حضور دائم ملت شہزادہ حضور عزیز ملت حضرت علامہ و مولانا محمد نعیم الدین صاحب کی بلا مصباحی کو آپ کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. زوردار انداز میں حضرت کا خیر مقدم ہونا چاہیے. ہاتھوں کو لہرا لیجئے فضاؤں میں, اٹھا لیجئے ہاتھوں کو, سب لوگ ہاتھوں کو اٹھائیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرات, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. پوچھتے چاہو ہم دنیا سے کیا لے جائیں گے, پوچھتے چاہو ہم دنیا سے کیا لے جائیں گے, اپنے ہوٹوں پہ محمد کی ثنا لے جائیں گے. اب بچ کر رہنا ان کی نظروں سے نجدی بھیڑیوں, یہ رضا کے شیر ہے تجھ کو اٹھا لے جائے.